बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज 6 अगस्त 2020 और दिन है जुमेरात का। आप देख रहे हैं कि ऐसे करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाज़रीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज की बी टीमें बैरूत रवाना। दूसरी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में कफील का इंतकाल हो गया, फाइनल एग्जिट कैसे लगेगा। तीसरी मेन हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब के शहर जद्दा में मरीज एम्बुलेंस ले उड़ा। हमारी चौथी और अहम हेडलाइन है शदीद गर्मी की लहर कब तक खत्म होगी। हमारी आखिरी और पांचवी अहम हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब में चारे से लदे ट्रकों में होलनाक आतिश। चलते हैं खबरों की तफसील तरफ। तफसील में जाने से पहले मैं नए आने वाले हजरात से गुजारिश करूंगा काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन, अब खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज की तबी टीमें बैरूत रवाना। सऊदी अरब शाह सलमान मरकज बराए इमदाद इंसानी खिदमात ने बैरूत में तबाहकुन धमाके के जख्मियों की मदद के लिए तबी टीमें रवाना की हैं। लेबनान में इमदादी ऑपरेशन के लिए मुख्तस मेडिकल सोसाइटीज के जरिए एम्बुलेंस और इमरजेंसी मेडिकल टीमों को मुतहर्रिक कर दिया गया है। अल अरबिया नेटवर्क के मुताबिक शुमाली लेबनान में तबल अल इस्लाम सोसाइटी की मेडिकल टीमें जख्मियों को मुतासरा मुकामात से अस्पताल मुंतकिल करने के लिए बैरूत रवाना गई हैं। किंग सलमान मरकज के तहत हर साल में अल अमल मेडिकल सेंटर से मेडिकल टीम जख्मियों की मदद, फौरी तिब्बी इमदाद और हंगामी सेहत और निगहदाश्त के लिए भेजी गई हैं। अल अमल मेडिकल सेंटर ने बैरूत के अस्पतालों में जख्मियों की मरहम पट्टी और खून की एहतियात जमा करने की मुहिम भी शुरू की है। याद रहे कि बंदरगाह बैरूत पर मंगल की शाम धमाके से लेबनानी दारुल हुकूमत लर्ज गया था। बैरूत के सारे मोहल्ले मुतासिर हुए। बेशतर इमारतों, गाड़ियों और दुकानों के शीशे टूट गए। लेबनान के बिलमुकाबिल जजीरे कब्रस में भी लोगों ने धमाके की आवाजें सुनी। नाज़रीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की डिटेल की तरफ। सऊदी अरब में कफील का इंतकाल हो गया, फाइनल एग्जिट कैसे लगेगा। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात बतदरीज मामूल की तरफ आ रहे हैं। ताहम बैनुल अक़वामी परवाजों की बहाली के हवाले से अब तक कोई सरकारी ऐलान नहीं किया गया। एविएशन ज़राए का कहना है कि जैसे ही हुक्काम की जानिब से इस बारे में अहकामात जारी होंगे मुतला कर दिया जाएगा। क़ायरीन ने इकामे और खरूज नहाई के हवाले से सवालात भेजे हैं। एक कारी का सवाल है कि घरेलू ड्राइवर के वीजे पर काम करता हूँ, मसला ये है कि कफील का इंतकाल हो गया है, अब मैं वापस जाना चाहता हूँ। कफील के बेटे कहते हैं कि वो खरूज नहाई नहीं लगा सकते, क्या करूँ। आपके लिए जवाब है जनाब, एक कफालत कानून के मुताबिक जो गैर मुल्की मुलाजिम जिसकी कफालत में होता है वही इसके इकामे की तजदीद और खरूज वगैरह के मामलात मुकम्मल करने की सलाहियत रखता है। अलावा अजी अगर कफील खुद मामलात अदा नहीं कर सकता, वो अपनी जानिब से किसी सऊदी शहरी को वकालतनामा ना कर देता है तो मुतल्लका इदारे से सदका होता है। आपके केस के हवाले से जवाजात से दरियाफ्त किया गया, जहाँ से जवाब में बताया गया कि मुतफी वकील का वारिस जवाजात के शोबा कानून अमूर में पेश हो, जहाँ मतलूबा दस्तावेजात मुकम्मल करने के बाद कारकुन का फाइनल एग्जिट यानी खरूज नहाई सेटअप कर दिया जाएगा। अमूमी तौर पर ऐसे अफराद जिनके कफील इंतकाल कर जाते हैं, कानून के मुताबिक मुतफी के वर्सा के तयन के लिए अदालत से खुतबा अल अदल सनद जारी की जाती है, जिसके तहत नामजद वारिस अपने वालिद के ज़ेर कफालत मुलाजमीन के मामलात को निपटा सकता है। अब्दुल अहद खान ने दरियाफ्त किया है, मैं इमरजेंसी छुट्टी पर 2 माह के लिए पाकिस्तान आया था, लेकिन चूंकि अभी तक सऊदी अरब की परवाजें बहाल नहीं हुई इसलिए वापस नहीं आ सका। मालूम नहीं ये पाबंदी कब तक रहेगी। पूछना ये है कि अब मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है, क्या मैं अपने पुराने पासपोर्ट पर सऊदी अरब वापस आ सकता हूँ। आपके लिए जवाब है जनाब के बैनुल अक़वामी इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक पासपोर्ट सफरी दस्तावेज होती है जिसे आलमी मियार के मुताबिक बनाया जाता है। पासपोर्ट मियाद के मुताबिक कारआमद रहता है। मुकर्रर वक्त गुजरने के बाद बैनुल अक़वामी तौर पर
وہ کارآمد نہیں رہتا۔ آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ جس پاسپورٹ پر سفر کیا تھا وہ ایکسپائر ہو گیا ہے، اب آپ پاکستان میں رہتے ہوئے ہی نیا پاسپورٹ بنوا لیں۔ جیسے ہی سعودی عرب میں بین الاقوامی پروازیں بحال ہوں گی، آپ پرانے پاسپورٹ کے ساتھ نیا پاسپورٹ منسلک کریں، اس پر پاکستان میں امیگریشن سے ایگزٹ کی مہر لگائی جائے گی۔ سعودی عرب آنے کے بعد امیگریشن آفیسر کو نیا اور پرانا پاسپورٹ دونوں ایک ساتھ دیں گے، جس کے بعد نئے پاسپورٹ کا نمبر اور اس میں درج معلومات جوازات کے سسٹم میں اپ ڈیٹ کرنے کے بعد انٹری کی مہر نئے پاسپورٹ پر لگائی جا سکے گی۔ اس طرح آپ کا نیا پاسپورٹ جوازات میں فیڈ ہو جائے گا۔ اسلم خان نے سوال پوچھا ہے، میں جدہ میں رہتا ہوں، یہاں ایک دکان پر ملازم ہوں، میرا اقامہ ایکسپائر ہو گیا ہے، میں نے کفیل سے درخواست کی ہے میرا خروج نہائی لگا دیا جائے کیونکہ دکان پر کام نہ ہونے کے باعث کافی پریشانی ہے۔ کیا اقامہ تجدید کے بغیر خروج نہائی لگایا جا سکتا ہے کیونکہ کفیل اقامے کی تجدید کے پیسے طلب کر رہا ہے؟ مملکت میں قانون محنت کے مطابق غیر ملکیوں کے اقامے کی تجدید اور ان کی فیس کی ادائیگی کی ذمہ داری کفیل پر ہوتی ہے، اس لیے کفیل ہی اپنے کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے ذمہ دار ہیں۔ جہاں تک آپ کا معاملہ ہے، آپ کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا ہے، ایسی صورت میں آپ کا خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ اس وقت تک نہیں لگ سکتا جب تک آپ کا اقامہ تجدید نہیں ہو جاتا۔ اقامہ تجدید ہونے کے بعد ہی خروج نہائی ایک خروج عہدہ لگانا ممکن ہوگا۔ واضح رہے کہ اقامہ ایکسپائر ہونے پر 500 ریال جرمانہ بھی ادا کرنا پڑتا ہے جو اقامہ تجدید کی فیس کے علاوہ ہے۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی تیسری خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں مریض ایمبولینس لے اڑا۔ سعودی عرب میں جدہ کے کنگ عبدالعزیز ہاسپٹل کا ایک مریض سعودی ہلال احمر ایمبولینس چوری کر کے فرار ہو گیا۔ سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے چوری کی واردات ریکارڈ ہو گئی۔ موقع پر موجود لوگوں نے روکنے کی کوشش کی تھی، تاہم مریض ایمبولینس لے جانے میں کامیاب ہو گیا۔ العربیہ نیٹ ورک کے مطابق ہسپتال کے ایک گارڈ نے ایمبولینس کو لے جانے سے روکنے کی کوشش کی تھی۔ ویڈیو سے پتہ چلا کہ گارڈ گاڑی کے نیچے آنے سے بال بچ گیا۔ سعودی ہلال احمر کے ترجمان عبداللہ ابو زید نے بتایا کہ ہلال احمر کی ایک ایمبولینس کی چوری کا واقعہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ہلال احمر کی میڈیکل ٹیم نے ایک مریض کو ہسپتال منتقل کیا۔ اسی دوران واردات کرنے والا مریض ایمبولینس پر سوار ہوا اور سیکیورٹی گارڈز کی مزاحمت کے باوجود ایمبولینس لے کر فرار ہو گیا۔ ابو زید نے مزید بتایا کہ مریض نے گیٹ سے نکلنے کے بعد گاڑی ہسپتال سے متصل ایک اسٹیشن پر چھوڑ دی تھی۔ اسٹیشن کی انتظامیہ نے اس کی اطلاع پولیس کو دی، اس کے بعد ایمبولینس کو واپس لے جایا گیا۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی چوتھی خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب میں شدید گرمی کی لہر کب ختم ہوگی؟ سعودی عرب میں ماہر موسمیات اور فلکیاتی علوم کی عرب تنظیم کے رکن ڈاکٹر خالد الطاق نے بتایا کہ گرمی کی شدید لہر 15 دن بعد ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد گرمی بتدریج کم ہونے لگے گی، قابل برداشت گرمی کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق الزاق نے بتایا کہ سعودی عرب میں شدید گرمی کی بارش محرفی کہلاتی ہے۔ زبردست گرمی کو مملکت میں الغیت کہا جاتا ہے۔ ان دنوں الغیت والی گرمی چل رہی ہے۔ ماہر موسمیات الزاق کے مطابق 15 دن بعد جو گرمی شروع ہوگی اسے یہاں القویزہ کہا جاتا ہے۔ القویزہ کے موسم میں جو بارش ہوتی ہے اسے التدفین کہتے ہیں۔ اس کے بعد خزاں کی بارش ہوتی ہے۔ دیر اثنا مشرقی ریجن کا دارالحکومت دمام دنیا کا دوسرا گرم ترین شہر بن گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران درجہ حرارت 48.4 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق وسیم یونیورسٹی میں موسمیات کے پروفیسر عبداللہ المسند نے خود کو دنیا بھر میں گرم ترین شہروں کی فہرست جاری کی ہے۔ پروفیسر عبداللہ نے بتایا کہ شام کا شمالی مشرقی شہر الحسکتہ میں سب سے زیادہ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ یہ آج دنیا کا سب سے گرم ترین شہر ہے۔ درجہ حرارت 50 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ المسند نے مزید بتایا کہ ایران، کویت اور قطر کے کئی علاقوں میں بھی درجہ حرارت بڑھا ہوا ہے۔ سعودی شہر الحسا درجہ حرارت کے حوالے سے دنیا بھر میں 14ویں نمبر پر ہے، جہاں درجہ حرارت 47.3 سینٹی گریڈ ہے۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب میں چارے سے لدے ٹرکوں میں ہولناک آتش زدگی۔ سعودی عرب کے شہر رما کمشنری میں چارے سے لدے ہوئے ٹرکوں میں لگنے والی ہولناک آگ پر شہری دفاع کے اہلکاروں نے کئی گھنٹوں کی مسلسل کوشش کے بعد قابو پا لیا۔ شہری دفاع کے ترجمان
کا کہنا ہے کہ آتش زدگی سے کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا الحمدللہ۔ جائے وقوع پر کولنگ کا عمل جاری ہے۔ سابق ویب نیوز کے مطابق رما کمشنری کی منڈی میں چارے سے لدے ٹرکوں میں رات گئے آگ لگ گئی۔ تیز ہواؤں کی وجہ سے آگ تیزی سے پھیل گئی۔ اس نے متعدد ٹرکوں کو جن پر سوکھا چارہ لدا ہوا تھا اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ شہری دفاع کا مزید کہنا تھا کہ تیز ہواؤں کی وجہ سے آگ پر قابو پانا کافی دشوار رہا، تاہم شہری دفاع کے اہلکاروں نے مسلسل جدوجہد کرتے ہوئے بالآخر ہولناک آتش زدگی پر قابو پا لیا۔ واضح رہے ریاض ریجن میں یہ اپنی نوعیت کی دوسری بڑی آتش زدگی تھی جو بڑی مارکیٹ میں لگی تھی۔ آگ اس قدر شدید تھی کہ اس سے اٹھنے والے شعلے میلوں دور تک دکھائی دے رہے تھے۔ ناظرین، یہ تھی ابھی کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے میں تمام مسلم بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز ہر وقت پر ادا کی جائے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔